ومن وكل رجلا بشيء ثم تصرف الموكل بنفسه فيما وكل به بطلت الوكالة والوكيل بالبيع والشراء لا يجوز له أن يعقد عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى مع أبيه وجده وولده وولد ولده وزوجته وعبده ومكاتبه. وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى يجوز بيعه منهم بمثل القيمة إلا في عبده ومكاتبه. وکالت کے مسائل چل رہے ہیں بھائی جی. ومن وکل رجلا بھائی صورت مسئلہ یہ, میں نے آپ کو اپنا وکیل بنایا کہ جو زید کے پاس جو گاڑی ہے وہ گاڑی اس سے خرید لو. آپ نے ابھی گاڑی خرید تو آپ میرے وکیل بن گئے, لیکن آپ نے ابھی وہ گاڑی نہیں خریدی تھی, وہ تصرف آپ نے نہیں کیا تھا کہ میں نے خود ہی وہ تصرف کر دیا, موکل نے خود ہی زید سے وہ گاڑی خرید لی. تو کہتے ہیں جب موکل نے خود وہ کام سر انجام دے دیا تو بس اب وکیل کی وکالت کیا ہو گئی, ختم ہو گئی وکیل کے. لہذا اب یہ نہیں ہو سکتا یہ گاڑی میں نے اس سے خرید لی پھر کچھ عرصے بعد پھر واپس اس کو بیچ دی, اب وکیل جا کر دوبارہ میرے لیے گاڑی خرید لے کہ یاد ہے آپ نے مجھے کیا کیا تھا, وکیل بنایا تھا اسی گاڑی کے خریدنے کے لیے. نہیں بھائی, جب پہلی مرتبہ ایک دفعہ پھر سر انجام دے دیا تو اس پہلی مرتبہ کے لیے میں نے وکیل آپ کو بنایا تھا تو وکالت کیا ہوئی آپ کی, ختم ہو گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ وَكَّلَ رَجُلًا وَمَنْ وَكَّلَ بھائی واو سے پہلے نون آیا ساکن, اس کو بھی واو کر کے واو میں ادغام کریں گے وَمَنْ وَكَّلَ. سمجھ میں, یہ قانون ہے بھائی کہ حروف یرملونا, حروف یرملونا یعنی یا را میم لام واو نون, ان سے پہلے اگر نون ساکن آ جائے تو اس نون کو بھی انہی حروف کی جنس سے بدل کر ان میں کیا کیا جائے گا, ادغام. تو انہی میں سے یرملونا میں ایک واو بھی ہے, تو دیکھو واو سے پہلے ومن نون ساکن آیا تو اس نون کو بھی واو کر کے پھر واو میں اس کا کیا کر دیا, ادغام. تو جو حرف آئے گا اسی کے مطابق نون کو بدل کر اس میں ادغام کر دیں گے یرملونا کے حروف میں سے بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ وَكَّلَ رَجُلًا بِشَيْءٍ اور جس نے وکیل بنایا کسی آدمی کو, بِشَيْءٍ کسی چیز کا, ثُمَّ تَصَرَّفَ الْمُوَكِّلُ بِنَفْسِهِ فِيمَا وَكَّلَ بِهِ پھر تصرف کر لیا موکل نے خود اس چیز کے اندر جس میں اس کو وکیل بنایا تھا, بَطَلَتِ الْوَكَالَةُ تو وکالت کیا ہو جائے گی, باطل ہو جائے گی. وَالْوَكِيلُ بِالْبَيْعِ وَالشِّرَاءِ اچھا بھائی آپ کو میں نے وکیل بنایا کوئی چیز بیچنے کے لیے یا کوئی چیز خریدنے کے لیے, تو یاد رکھیے اب وکیل کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ یہ چیز اپنے اصول یا فروع میں سے کسی کے ہاتھ بیچ دے. میں نے آپ کو گاڑی دی, جاؤ لے یہ میری یہ گاڑی بیچ دو, آپ نے وہ گاڑی اپنے والد کے ہاتھ فروخت کر دی, وہ آپ کے اصول میں سے آپ کا یہ بیچنا جائز نہیں. یا آپ نے اپنے دادا کے ہاتھ فروخت کر دی بھائی, سمجھ میں, یا نانا کے ہاتھ فروخت کر دی, یا فروع کے ہاتھ فروخت کی, اپنے بیٹے کے ہاتھ فروخت کی یہ گاڑی, یا اولاد کی اولاد کے ہاتھ کیا کی یہ گاڑی فروخت, یہ جائز نہیں ہے بھائی. وجہ یہ کہ یہ جو اصول و فروع ہوتے ہیں ان کی گواہی بھی ایک کسی شخص کے حق میں قبول نہیں کی جاتی بھائی. تو کیوں نہیں قبول کی جاتی, کیونکہ تہمت کا خدشہ ہے, یعنی دل میں بدگمانی آ سکتی ہے بھائی. بدگمانی کیا ہو سکتی ہے, دل میں بدگمانی کسی کے آ سکتی ہے بھائی. آپ ایک مقدمہ چل لڑ رہے ہیں اور اس میں اپنے بیٹے کو ہی بطور گواہ کے پیش کرتے ہیں یا اپنے والد یا دادا کو ہی بطور گواہ کے پیش کرتے ہیں, تو بدگمانی آ سکتی ہے کہ یہ چونکہ یہ کیا کر رہا ہے,
یہ جو مدعی ہے اسی کا فائدہ ہے تو اس کا جو اصول فروع ہو سکتا ہے اس کے لیے کیا کر رہے ہوں جھوٹی گواہی دے رہے ہوں کیونکہ یہ اس کا نفع سب کا نفع ہے اس کا نفع تو گویا اپنے نفع کے لیے وہ گواہی دے رہے ہیں لہذا درست نہیں تو یہاں بھی ان کے ہاتھ بھیجنا صحیح نہیں کیونکہ کسی کے دل میں بدگمانی آ سکتی ہے کہ اس نے اس کو صحیح قیمت پر نہیں بیچی ہوگی بلکہ کیا کیا ہوگا سستی بیچتی ہوگی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی کیونکہ ان کے نفع آپس میں مشترک ہوتے ہیں بھائی آپس میں مل جل کر رہتے ہیں نفع مشترک ہوتے ہیں ایک چیز سے جو نفع اٹھاتا ہے دوسرے بھی اس سے نفع اٹھاتے ہیں تو یہاں بدگمانی آ سکتی ہے کہ اس نے کیا کیا ہوگا صحیح قیمت پر ان کو نہیں بیچی ہوگی لازمی بات ہے سستی بیچی ہوگی مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی اور آپ اور کسی آدمی نے کوئی گاڑی میں نے مثلاً آپ کو دی بے اور شیر چاہے بے کا مسئلہ ہو چاہے شیرا کا مثلاً میں نے آپ کو گاڑی دی یہ گاڑی فروخت کر دو یہ گاڑی آپ نے اپنے غلام کے بار فروخت کر دی یا اپنے مکاتب پر فروخت کر دی یہ جائز نہیں مولانا یہ دی اس لیے کہ غلام کا کے پاس غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ دراصل کس کا ہوتا ہے آقا کا تو گویا خود ہی اپنے اوپر گاڑی کو بیچ رہا ہے بھائی اپنے اوپر ہی کیا کر رہا ہے گاڑی کو بیچ رہا ہے اور مکاتب جو ہے مکاتب اس کے ساتھ تو عقد ہوا تھا کہ مثلا تم اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو تو اس کی کمائی میں آقا کا حصہ ہوتا ہے آقا کا حصہ ہے وہ پیسے جمع کر رہا ہے یا نہیں کر رہا جو بھی کماتا ہے تو پیسے جمع کر رہا ہے تو اس میں آقا کا حصہ آ گیا بلکہ اگر وہ عاجزی کا اظہار کر دے کچھ جمع کر لیے اور ہو ہی نہیں رہے آخر آ کر وہ کہتا ہے مجھ سے تو یہ پیسے جمع نہیں ہو سکتے تو آپ نے پڑھا ہے کہ اختہ کتابت فوراً کیا ہو جاتا ہے ختم ہو جاتا ہے اور وہ عام غلام بن جاتا ہے اب اس کے پاس جتنے پیسے تھے ان ساروں کا مالک کون بن گیا آقا خود بخود بن گیا بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی تو ان پر بھی ان کے ساتھ بھی بے جائز نہیں کیونکہ ان پر بیچنا گویا اپنے آپ ہی پر کیا کرنا ہے بیچنا ہے گویا وکیل نے خود ایک چیز خرید لی ہے تو یہ درست نہیں ہے بھائی تو کہتے ہیں ول وکیل بالبیع والشراء وکیل بالبیع اور وکیل بالشراء جو ہے لا یجوز لہ اس کے لیے جائز نہیں ہے ان یعقد عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی کہ وہ عقد کرے امام اعظم کو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک مع ابیہ اپنے والد کے ساتھ وجدہ اور اپنے دادا کے ساتھ وولدہ اور اپنے ولد کے ساتھ یاد رکھیے ولد کا لفظ بیٹے بیٹی دونوں پر بولا جاتا ہے مذکر مؤنث دونوں پر بولا جاتا ہے جی نہ اپنی اولاد پر ولدی ولدی ہی اور نہ اپنی اولاد کی اولاد پر وزوجتی ہی اور نہ ہی اپنی بیوی کے ہاتھ پر فروخت کرنا جائز ہے وعبدی ہی و مکاتبی ہی اور نہ ہی اپنے غلام کے پر اور نہ اپنے مکاتب پر فروخت کرنا جائز ہے وقال ابو یوسف و محمد صاحبین رحمہ اللہ فرماتے اپنے غلام یا اپنے مکاتب پر تو نہیں فروخت کر سکتا لیکن باقی یہ جو ذکر ہوئے اصول و فروع بیوی وغیرہ ان کے ہاتھ فروخت کر سکتا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ مثل قیمت پر بیچے یعنی اس جیسی چیز کی جو قیمت ہوا کرتی ہے اسی قیمت پر بیچے مثلا میں نے آپ کو گاڑی بیچنے کے لیے بھیجا تھا اپنی گاڑی آپ کے حوالے کی تو اس قسم کی گاڑی مثلا بازار میں کتنے کی بکتی ہے 1,00,000 روپے کی تو اگر آپ 1,00,000 روپے ہی میں کیا کرتے ہیں ان کے ہاتھ فروخت کر دیتے ہیں تو اب کیا ہے اب درست ہو گیا مولانا کیونکہ آپ نے اسی قیمت پر بیچی ہے لہذا اب یہاں بدگمانی بھی نہیں ہے بھائی کہ اسی قیمت پر بیچی ہے جس قیمت پر یہ بکا کرتی ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو کہتے ہیں وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں یجوز بیعہم منہم بیچ جائز ہے اس وکیل کا بیچنا منہم ان لوگوں کے ہاتھ بمثل القیمتی کس کے بدلے میں قیمت کے مثل کے بدلے میں الا فی عبدہ و مکاتبہ مگر اپنے غلام میں اور اپنے مکاتب میں یعنی ان کے ہاتھ بیچنا درست نہیں ہے بھائی ان کے ہاتھ بیچنا درست نہیں ہے حتیٰ کہ اگر تھوڑا سا بھی نقصان ہے اس قیمت سے پھر بھی بیچنا صحیح تھوڑا سا بھی اور چیز خریدنے کے لیے میں نے آپ کو بھیجا تو آپ ان سے کوئی چیز خرید کر لے آتے ہیں مثل قیمت پر اگر خریدی ہے پھر تو ٹھیک ہے مولانا صاحبین فرماتے ہیں
امام صاحب فرماتے ہیں جائز ہی نہیں سرے سے. صاحبین فرماتے ہیں اگر مثل قیمت پر اگر آپ ان سے خرید کر لائے ہیں چیز تو ٹھیک, لیکن اگر معمولی سا فرق بھی ہوا, غبن یسیر بھی ہوا تو درست. آگے آپ کو بتائیں گے کہ وکیل بشرا اگر کوئی چیز بیچنے جاتا ہے یا کوئی چیز خریدنے جاتا ہے تو تھوڑا بہت فرق ہوا تو اس کی گنجائش ہے. سمجھ میں آیا؟ تو تھوڑا بہت غبن ہو, تھوڑا بہت دھوکہ کھائے, کمی ہو, نقصان ہو, تو یہ ٹھیک ہے, برداشت ہے وکیل بشرا میں بھی اور وکیل بل بیع میں بھی. لیکن ان کے ہاتھ فروخت کرتا ہے تو صاحبین کہتے ہیں یہاں غبن یسیر کی بھی گنجائش نہیں ہے, بلکہ کس پر بیچنا ضروری ہے؟ مثل قیمت پر بیچنا ضروری ہے. ہاں البتہ اپنے غلام اور مکاتب کے اندر صاحبین بھی فرماتے ہیں ان کے ہاتھ تو بیچنا بالکل جائز ہی نہیں, کیونکہ یہ اپنے اوپر ہی بیچنا ہے بھائی, یہ اپنے سے خریدنا ہے. والوکیل بالبیع یجوز بیعہ بالقلیل والکثیر عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی. اچھا بھائی میں آپ وکیل بالبیع ہیں میرے, میں نے آپ کو گاڑی دی کہ جاؤ میری یہ گاڑی فروخت کر دو, تو آپ کتنے میں فروخت کرنا آپ کے لیے جائز ہے, کتنے میں فروخت کرنا جائز نہیں؟ بھائی امام صاحب فرماتے ہیں اس کے تھوڑے پیسوں میں بیچنا بھی صحیح اور زیادہ پیسوں میں بیچنا بھی صحیح ہے, دونوں طرح بھی. تو اس کی بیع بالقلیل, قلیل کے بدلے میں بھی بیع صحیح ہے اس کی, اور کثیر کے بدلے میں بھی صحیح ہے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں, نقصان کے ساتھ بیچنا صحیح نہیں, صرف اتنے نقصان کی گنجائش ہے جتنا عام طور پر لوگ دھوکہ کھا لیا کرتے ہیں, اس سے زیادہ کی گنجائش نہیں ہے بھائی, اس سے زیادہ کی گنجائش نہیں. جتنا لوگ دھوکہ عموماً کھا لیا کرتے ہیں, تھوڑا بہت فرق ہو, تھوڑا بہت نقصان کے ساتھ اگر بیچ آتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے بھائی, اور اگر تھوڑے زیادہ نقصان ہے تو پھر یہ صحیح نہیں ہے بھائی, صحیح نہیں ہے. آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی کیسے پتا چلے گا کہ یہ اتنا لوگ اتنا دھوکہ نہیں دیتے, اتنا دھوکہ نہیں کھاتے, بھائی کیسے پتا چلے گا؟ کہتے ہیں بھائی بازار والوں سے اس کی قیمت لگوائی جائے. اگر کوئی بھی تاجر جو اسی کام کا ماہر ہے وہ اس کی وہ قیمت لگا دیتا ہے تو معلوم ہوا اتنا دھوکہ لوگ کھا ہی لیتے ہیں. اچھا چلیے, تو آگے تفصیل آ رہی ہے مولانا. تو کہتے ہیں والوکیل بالبیع یجوز بیعہ بالقلیل والکثیر عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, اور بیع کا جو وکیل ہے جائز ہے اس کے لیے بیچنا, اس کا بیچنا جائز ہے. بالقلیل والکثیر, قلیل کے بدلے میں اور کثیر کے بدلے میں دونوں طرح جائز ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, کس کے نزدیک؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. بھائی لہذا میں نے آپ کو ایک گاڑی دی, گاڑی ہے 100,000 روپے کی, تو آپ لے جا کر کیا کر دیتے ہیں, 100,000 میں بیچ آتے ہیں یا 110,000 میں بلکہ میرے لیے بیچ آتے ہیں, یہ تو ہے ہی جائز. اگر آپ گئے اور گاڑی آپ نے وہی 60,000 کی فروخت کر دی, یہ بھی جائز ہے. امام صاحب فرماتے ہیں چاہے قلیل ہو چاہے کثیر ہو. وقالا, اور صاحبین فرماتے ہیں لا یجوز بیعہ بنقصان الا یتغابن الناس فی مثلہ. اچھا بھائی امام صاحب کے نزدیک یہ جائز ہے, قلیل کے بدلے بیچے پھر بھی جائز, کثیر کے بدلے بھی بیچے پھر بھی جائز, اس لیے کہ کہتے ہیں انہوں نے مطلق وکیل بالبیع بنایا ہے, مطلق بھائی بنایا ہے. کوئی قید لگائی تھی کہ تھوڑے پیسوں میں نہیں بیچنی؟ اگر لگائی تھی وہ تو الگ بات ہے, اس نے تو کوئی قید نہیں لگائی کہ تھوڑے پیسوں میں بیچنا یا نہ بیچنا, تو وہ تھوڑے پیسوں میں بھی بیچ آیا. تو جب اس نے کہا تھا بیچاؤ تو وہ تھوڑے کو بھی شامل تھا اور زیادہ کو بھی, تو اس نے تو کوئی خلاف ورزی نہیں کی بھائی, جیسی بات اس سے ہوئی تھی اس کے مطابق بیچ کر آیا. اور صاحبین فرماتے ہیں نہیں, اس کا لا یجوز بیعہ بنقصان, اس کا نقصان کے ساتھ اس کا بیچنا جائز نہیں. ایسا نقصان لا یتغابن الناس فی مثلہ, کہ لوگ دھوکہ نہیں دیتے, فی مثلہ اس کے مثل میں, یعنی اتنا غبن نہیں کرتے لوگ بھائی اس جیسی چیزوں میں, اتنے کے ساتھ بیچ سکتا ہے. مثلا دیکھو ایک گاڑی ہے 100,000 کی قیمت ہے اس کی, آپ کو میں نے بھیجا بیچنے کے لیے, آپ گئے آپ گاڑی 95,000 میں فروخت کر آئے,
تو بھائی اتنا تو دھوکہ ہو ہی جاتا ہے مولانا، یا ایک ریٹ قیمت فکس ہوتی ہے مولانا، فکس ہوتی ہے یا مختلف لوگ مختلف قیمتیں لگاتے ہیں؟ مختلف قیمتیں لگاتے ہیں بھائی، نئی چیز تو الگ ہے، ویسے جو چیزیں عام بیچنے کے لیے ان کی قیمتیں کیا ہیں؟ مختلف ہوتی ہیں بھائی، مختلف۔ چنانچہ آپ دیکھتے نہیں، آپ ایک ہی چیز لے جاتے ہیں ایک تاجر کے پاس، وہ کہتا ہے بھائی میں یہ آپ سے 10,000 میں لوں گا، دوسرے کے پاس لے جاتے ہیں وہ کہتا ہے بھائی میں آپ کو اس کے 10,500 دے دوں گا، تیسرے کے پاس گئے اس نے کہا میں آپ کو 11,500 دے دوں گا اس کے، بھائی تو معلوم ہوا دیکھو قیمت کوئی ایک نہیں، تاجر لگا رہے ہیں اسی کام کے ماہر ہیں لیکن قیمت ایک جیسی نہیں ہوتی، تھوڑا تھوڑا فرق ہوتا ہے بھائی۔ تو اگر صاحبین فرماتے ہیں اتنا نقصان، اب دیکھو گاڑی اس نے کتنے کی بیچ دی، 1,00,000 کے بجائے 95,000 میں، لیکن اتنی رقم میں اتنا دھوکہ تو لوگ کھا ہی لیتے ہیں، اتنا غبن تو کر ہی لیتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وقالا، صاحبین فرماتے ہیں لا یجوز بیعہ، اس وکیل کا بیچنا جائز نہیں ہے، بنقصان، دیکھا نقصان نکرہ ہے، آگے لا یتغابن فعل آ رہا ہے تو اس موصوف صفت والا ترجمہ ہوگا، موصوف سے پہلے ایسا کا لفظ لے آئیں کہ جائز نہیں ہے اس وکیل کا بیچنا، بھی نقصان ایسے نقصان کے ساتھ کہ لا یتغابن الناس فی مثلی، کہ لوگ غبن نہیں کرتے اس جیسی چیزوں میں، اتنا یعنی غبن نہیں کرتے بھائی۔ سمجھ میں آئے بھائی کہ لوگ اتنا غبن نہیں کرتے اس قسم نقصان کے مثل میں بھائی۔ والوکیل بالشراء، اور وکیل بالشراء کی بات آئی مولانا، وکیل بالبیع میں امام صاحب نے بتلایا قلیل کے بدلے بیچنا بھی جائز، کثیر کے بدلے بیچنا بھی جائز، صاحبین نے فرمایا نہیں اتنا غبن ہوا جتنا عام طور پر لوگ کر لیا کرتے ہیں تو گنجائش ہے، ورنہ جائز، بہت قلیل کے بدلے بیچا تو درست نہیں ہے۔ والوکیل بالشراء يجوز عقده بمثل القيمة وزيادة يتغابن الناس في مثلها ولا يجوز بما لا يتغابن الناس في مثله، جبکہ وکیل بالشراء جو ہے جائز ہے عقده، اس کا عقد کرنا، بمثل القيمة، کس کے بدلے میں؟ مثل قیمت کے بدلے میں، وزيادة يتغابن الناس في مثلها، اور ایسی زیادت کہ لوگ غبن کیا کرتے ہیں اس قسم کی زیادت میں، یعنی اتنا کیا کر لیا کرتے ہیں لوگ بھائی، اتنا غبن کر لیتے ہیں بھائی، میں نے آپ سے کہا تھا جاؤ میرے لیے گاڑی خرید کر لاؤ بھائی، آپ گئے گاڑی خرید کر لائے بھائی، آپ گئے آپ گاڑی خرید کر لائے، 1,00,000 کی گاڑی تھی، آپ میرے لیے 1,05,000 کی لے آئے، تو یہ تو اتنا دھوکہ تو لوگ کیا کرتے ہیں، کھا ہی لیا کرتے ہیں، اتنا دھوکہ تو کھا ہی لیتے ہیں بھائی۔ تو اس کی گنجائش ہے جتنا لوگ دھوکہ کھا لیا کرتے ہیں۔ ولا يجوز بما لا يتغابن الناس في مثله، اور جائز نہیں ہے بھائی اتنی زیادتی کے ساتھ کہ لوگ اتنا زیادہ دھوکہ نہیں کھاتے، مثلا گاڑی آپ تھی 1,00,000 کی، آپ میرے لیے 1,40,000 میں لے آئے، تو یہ تو بھائی اتنا دھوکہ تو کوئی نہیں کھاتا بھائی، یہ جائز نہیں ہے۔ اچھا بھائی اب آپ کو وہ بتلانے لگے ہیں کہ کیسے پتا چلے گا کہ لوگ اتنا دھوکہ کھا لیتے ہیں اس چیز میں، یہ اتنا دھوکہ نہیں کھاتے، پتا کیسے چلے گا؟ کہتے ہیں بھائی قیمت لگوانے والوں سے قیمت لگوا لی جائے، جو اس کام کے ماہر ہیں جو یہی کام کرتے ہیں ان سے کیا کر لیا جائے اس کی قیمت، اگر کسی ایک کی قیمت بھی یہ والی آ گئی تو معلوم ہوا اتنا دھوکہ لوگ کھا لیتے ہیں، اگر کسی ایک کی قیمت بھی یہ والی نہ آئی تو معلوم ہوا اتنا دھوکہ لوگ نہیں کھاتے۔ اب گاڑی آپ بھائی میرے لیے میں نے بھیجا تھا گاڑی خرید کے لاؤ، آپ 1,40,000 کی لے آئے، اب گئے مارکیٹ میں قیمت لگوا رہے ہیں بھائی، کئی تاجروں سے پوچھا کہ یہ گاڑی اگر میں لوں آپ کا کیا خیال ہے یہ کتنے کی لے لینی چاہیے مجھے، ایک کہے گا بھائی یہ گاڑی 95,000 میں لے لو تو ٹھیک رہے گی، دوسرے کے پاس گئے اس نے کہا بھائی میرے خیال میں 1,00,000 کی ٹھیک رہے گی 1,00,000 تک لے لو، تیسرے کے پاس گئے اس نے کہا بھائی یہ میرے خیال میں 97,000-98,000 تک ٹھیک رہے گی، چوتھے کے پاس چلے گئے اس نے کہا بھائی 1,05,000-1,07,000 تک مل جائے تو لے لو بھائی، لیکن 1,40,000 کوئی بھی نہیں بتا رہا بھائی،
معلوم ہوا اتنا دھوکہ لوگ نہیں کھاتے, کسی قیمت لگوانے قیمت لگانے والے کی قیمت وہ نہیں آ رہی, اور اگر کسی قیمت لگانے والے کی وہ قیمت آ جاتی ہے پھر اس کا مطلب ہے اتنا یہ اتنا تو دھوکہ لوگ کھا ہی لیتے ہیں. مثلا بھائی آپ کو میں نے وکیل بالشراء بنایا یا وکیل بالبیع مثلا بنا دیا کہ یہ گاڑی میری جا کر فروخت کر دو, گاڑی تھی 1,00,000 کی, آپ گئے آپ نے 1,05,000 میں فروخت کر دی, میں آپ میرے پاس آئے میں نے کہا کتنے میں فروخت کی 1,05,000 نہیں کم لگاؤ ذرا قیمت, آپ نے مثلا میرے لیے فروخت کی 95,000 میں, کتنے میں آپ آئے تو میں نے کہا بھائی یہ کیا کیا آپ نے, 1,00,000 کی گاڑی تھی 95,000 کی کیسے تم فروخت کر کے آ گئے؟ کہتے ہیں بھائی اگر وہی ضابطہ وہی لگاؤ, بازار میں جائیں گے قیمت لگوانے والوں سے قیمت لگوا کے دیکھو, اگر کوئی ایک بھی اس کی 95,000 قیمت لگا دیتا ہے تو معلوم ہوا یہ قیمت صحیح ہے, اس نے یہ تھوڑا بہت غبن یسیر ہے اور اس کی گنجائش ہے, اس کی قیمت ہوگا تو ہر ایک کھا لیتا ہے, 1,00,000 کی گاڑی کتنے میں بیچ آیا 95,000 میں, تو یہ جائز ہے. والذي لا يتغابن الناس فيه ما لا يدخل تحت تقويم المقومين, اور وہ کمی بیشی کہ لا يتغابن الناس فيه کہ لوگ غبن نہیں کرتے اس کے مثل میں, ما وہ ہے وہ کمی زیادتی وہ ہے, لا يدخل تحت تقويم المقومين جو داخل نہ ہو, مقوم کہتے ہیں قیمت لگانے والا, جو قیمت لگانے والوں کی قیمت کے تحت قیمت لگانے کے تحت داخل نہ ہو, یعنی کوئی بھی اس کی وہ قیمت نہ لگائے بھائی. وَإِذَا ضَمِنَ الْوَكِيلُ, صورت مسئلہ یہ, میں نے آپ کو اپنی گاڑی دی کہ جاؤ بھائی میری یہ گاڑی فروخت کر لاؤ, آپ گئے آپ گاڑی زید کے ہاتھ فروخت کر لائے, آپ نے گاڑی زید کے ہاتھ فروخت کر دی, آپ آئے میں نے آپ سے سمن مانگے, آپ نے کہا زید کے ہاتھ میں نے گاڑی بیچ دی ہے اور وہ ایک ہفتے بعد پیسے دے دے گا, ایک ہفتے بعد, اور آپ فکر نہ کریں اگر اس نے پیسے نہ دیے تو میں ضامن ہوں میں آپ کو پیسے دے دوں گا. تو دیکھو بھائی میں نے گاڑی بیچنے کے لیے کس کو بھیجا تھا؟ اسی وکیل اسی شخص کو, اور وہی کیا کر رہا ہے سمن کا ضمان دے رہا ہے مجھے, یہ درست نہیں ہے کہ وکیل بالبیع کیا بن جائے ضامن بن جائے, اس لیے کہ حقوق عقد کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ وکیل سے. تو معلوم ہوا اب سمن کا مطالبہ کرنے کا حق کس کو ہے؟ وکیل کو ہے, وکیل جا کر مطالبہ کرے گا, اور ضامن سے تو مطالبہ کیا جاتا ہے, ضامن سے کیا کیا جاتا ہے تو مطالبہ کرنے والا بھی وکیل بن گیا, اور جس سے مطالبہ کرے گا وہ بھی کون ہے؟ وکیل ہے, لہذا یہ ضمانت صحیح. تو یہاں دیکھو مطالب مطالب مطالبہ کرنے والا اور مطالب جس سے مطالبہ کیا جائے وہ ایک ہی شخص بن گیا, اور یہ تو صحیح نہیں, مطالب تو اور ہوتا ہے مطالب اور ہوتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا ضَمِنَ الْوَكِيلُ بِالْبَيْعِ ثَمَنًا, جب ضامن ہوا وکیل بالبیع بھائی, کس چیز کا ضامن ہوا؟ الثمن, ثمن کا, عن المبتاعی, کس کی طرف سے؟ مشتری کی طرف سے, خریدار کی طرف سے. فزمانہ باطل, تو اس کا زمان کیا ہے؟ باطل ہے. وَإِذَا وَكَّلَهُ بِبَيْعِ, صورت مسئلہ یہ بھائی, میں نے آپ کو اپنی گاڑی دی کہ جاؤ میری یہ گاڑی فروخت کر دو, گاڑی فروخت کر دو, آپ گئے آپ نے نصف گاڑی فروخت کر دی, گاڑی تھی 4,00,000 کی, آپ نے گاڑی کا آدھا حصہ زید کو فروخت کر دیا 2,00,000 میں, اب میرے ساتھ زید شریک ہو گیا, آدھی گاڑی اس آدھی گاڑی میں آدھا حصہ اس کا ہے آدھا حصہ میرا ہے, تو امام صاحب فرماتے ہیں جائز ہے, یہ کیا ہے؟ جائز ہے بھائی, سمجھ میں آیا؟ جائز. کہتے ہیں اس لیے کہ اس آپ نے وکیل بنایا تھا کل کے بیچنے کا, اور کل میں جز بھی ہوتا ہے, کل میں کیا ہے؟ تو جب کل کے بیچنے کی اجازت ہے تو جز کے بیچنے کی بھی اجازت ہے.
تو جب کل کے بیچنے کی اجازت ہے تو جز کے بیچنے کی بھی اجازت ہو گئی اور اس نے ایک جز بیچ دیا یعنی نصف حصہ کیا کر دیا ہے بیچ دیا ہے. نیز اس لیے بھی کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پوری چیز کو اکٹھا بیچنا مشکل ہوتا ہے تو یہ تھوڑی کر کے بھی بیچ دیتا ہے تو اس کا بیچنا صحیح. صاحبین فرماتے ہیں نہیں یہ درست نہیں ہے اس کا بیچنا آدھی چیز کو, اس لیے کہ اب وہ مشتری جو ہے وہ بائے موکل کے ساتھ اس چیز میں شریک ہو گیا اور چیزوں میں اعیان کے اندر جو متعین چیزیں ہیں ان کے اندر شرکت عیب شمار ہوتی ہے. بھائی لوگوں میں کیا ہوتی ہے؟ شرکت عیب شمار ہوتی ہے, لہذا اس کا ریٹ بھی کم ہو جاتا ہے, اتنا ریٹ نہیں لگتا. کیوں شرکت عیب کیوں ہے؟ وجہ یہ کہ جب تک گاڑی میری تھی میں اس کو آزادی سے استعمال کر سکتا تھا جب چاہتا, لیکن اب میرے اور زید میں مشترکہ ہو گئی, ایک دن وہ استعمال کرے گا ایک دن میں استعمال کروں گا, تو تنگی آ گئی یا نہیں آ گئی چیز کے استعمال میں؟ اسی لیے شرکت کیا شمار ہوتی ہے؟ عیب شمار ہوتی ہے. لہذا تو امام صاحب البتہ فرماتے ہیں کہ جب اس نے کل کے بیچنے کی اجازت دی ہے تو جز کے بیچنے کی بھی اجازت ہو گئی. بھائی وَإِذَا وَكَّلَهُ بِبَيْعِ عَبْدِهِ, اور جب وکیل بنایا کسی شخص کو اپنے غلام کے بیچنے پر, فَبَاعَ نِصْفَهُ جَازَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, بس اس نے اس کا نصف کو بیچ دیا تو جائز ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَإِنْ وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ عَبْدٍ وَاشْتَرَى نِصْفَهُ فَالشِّرَاءُ مَوْقُوفٌ. اچھا اب وکیل بالشراء کی بات آئی مولانا, وکیل بالشراء میں نے آپ سے کہا جاؤ میرے لیے گاڑی خرید کر لاؤ بھائی, 2 لاکھ روپے تک کی ہونی چاہیے بھائی, 2 لاکھ تک کی گاڑی. آپ نے نصف گاڑی خریدی, کیا کیا؟ نصف گاڑی خریدی, نصف گاڑی. تو یہاں پر بالاتفاق مولانا یہ شراء موقوف ہے, یہ نصف اب موکل کی نہیں شمار ہوگی بلکہ کس کی شمار ہوگی؟ وکیل کی شمار ہوگی. یعنی اس کو اب نصف بیچنے میں تو نصف بیچنے نصف یا کچھ حصہ بیچنے کا اسے اختیار تھا امام صاحب کے نزدیک, وہ بھی جائز تھا, لیکن شراء کے اندر پوری چیز کا خریدنا ضروری ہے, کچھ حصے کا خریدنا درست نہیں. کیا وجہ؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ یہاں بدگمانی کا شبہ ہے, بدگمانی آ سکتی ہے, تہمت کا خدشہ ہے. کیسے بدگمانی؟ کیسے بدگمانی آ سکتی ہے؟ کہتے ہیں ہو سکتا ہے یہ چیز اس نے اپنے لیے خریدی, نصف خریدی ہے, ہو سکتا ہے یہ چیز جو اس نے خریدی نصف اپنے لیے خریدی ہو, بعد میں پچھتایا ہو کہ اوہو یہ میں نے کیا کیا نصف اپنے لیے خرید لی ہے, چنانچہ اب وہ کس پر ڈالنا چاہتا ہے؟ اس کو موکل پر ڈالنا چاہتا ہے. تو یہاں تہمت کا خدشہ ہے کہ ہو سکتا ہے اپنے لیے چیز خریدی ہو, لیکن بیچنے میں یہ شبہ نہیں ہے, بیچی تو اس نے کسی اور کے ہاتھ ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ تو چیز آپ کی تھی وہ دوسرے کے پاس پہنچ گئی اور پیسے آپ کے پاس آ گئے, لیکن جبکہ خرید کے اندر کیا آتا ہے؟ تہمت کا خدشہ ہے, یعنی بدگمانی آ سکتی ہے کسی کے دل میں کہ یہ جو بھائی میں نے تو پورا غلام خریدنے کا کہا تھا آپ نصف خرید لائے, معلوم ہوا آپ نے یہ پہلے اپنے لیے خریدا تھا, اب جب بعد میں آپ کو فائدہ نہیں نظر آیا تو اب کس پر ڈالنا چاہتے ہو؟ موکل پر ڈالنا چاہتے ہو. صورت سمجھ میں؟ تو شراء میں اپنے لیے ہونے کا شبہ ہے, لیکن بیع میں اپنے لیے ہونے کا شبہ, اپنے لیے ہونے کا شبہ ہے وہاں, وہ تو کسی اور کے ہاتھ چیز بیچ رہا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِنْ وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ عَبْدٍ وَاشْتَرَى نِصْفَهُ, اور جب وکیل بنایا اس شخص کو بشراء عبدین کسی غلام کے خریدنے کا, وشترا نصفہ, اور وکیل نے خرید لیا اس غلام کے نصف کو, فشراء موقوف, تو اس کی شراء کیا ہے؟ اس کی شراء موقوف ہے, تو شراء موقوف رہے گی. فإن اشترى باقیہ لزم الموکل, اگر اس نے وہ باقی کی چیز بھی خرید لی تو پھر کیا ہو جائے گی؟ موکل پر لازم ہو جائے گی. بھائی آپ نے آدھا غلام خرید لیا تھا اور مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ آدھا میں نے آپ کے لیے خریدا ہے, کہتے ہیں نہیں بھائی یہ وکیل کے لیے نہیں, موکل کے لیے نہیں شمار ہوگا. کس کے لیے ہے؟ وکیل کا شمار ہوگا. ہاں اگر باقی کا نصف بھی غلام خرید لیتا ہے اور اب پورا لا کر حوالے کر دیتا ہے تو اب کس پر لازم ہو جائے گا؟ موکل
موکل پر، کیونکہ موکل نے بھی اسے پورا غلام خریدنے کے لیے بھیجا تھا بھائی. وَإِذَا وَكَّلَ لَهُ بِشِرَاءِ عَشَرَةِ أَرْطَالِ لَحْمٍ بِدِرْهَمٍ. صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کو 1000 روپے دیے کہ جو اس کا 4 کلو چھوٹا گوشت خرید لاؤ. 4 کلو کیا کرو؟ چھوٹا گوشت، بکرے کا گوشت 4 کلو خرید لاؤ. آپ گئے، آپ اس 1000 میں میرے لیے ویسا ہی 8 کلو گوشت خرید کے لے آئے. کہیں سے مل گیا اور ویسا ہی گوشت جو 1000 روپے میں 4 کلو آتا ہے، ویسا ہی 8 کلو کتنے میں مل گیا آپ کو؟ اسی 1000 میں آپ خرید کر لے آئے، تو کیا یہ سارا اب موکل پر ہی لازم ہوگا؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، آپ نے اس کو کتنا گوشت خریدنے کی اجازت دی تھی؟ 4 کلو. تو 4 کلو موکل پر لازم ہے، وہ اس کو لینا پڑے گا، اور باقی کے 4 کلو وہ موکل کی مرضی ہے لے یا نہ لے، ورنہ وہ پھر وہ وکیل کو لینا پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ تو 4 کلو وکیل موکل پر لازم ہو گیا، اور وہ 4 کلو تو کتنے کا ہے؟ 500 کا. تو معلوم ہے 500 موکل یوں کر سکتا ہے، 4 کلو گوشت لے لے اور اس کے ساتھ ساتھ کتنے پیسے بھی لے لے، اسے 500 بھی لے لے بھائی. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، سارا گوشت موکل کو لینا پڑے گا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ موکل نے اس کو 1000 روپے دیے تھے کہ یہ 1000 خرچ کرو اور گوشت لے کر آؤ، اور اس نے وہی 1000 سارے کے سارے خرچ کیے ہیں، اور بلکہ اس کے لیے اس کا بھلا کر دیا، اس نے کے بجائے زیادہ چیز لے آیا، اس نے کے بجائے جتنی اس نے کہا تھا اس سے زیادہ لے آیا، اس کا تو بھلا کر دیا. تو صاحبین کے دیکھتے ہیں پیسوں کی جانب، اس سے دلیل بناتے ہیں. امام صاحب دلیل بناتے ہیں مقدار کو جو مالک نے ذکر کی تھی. امام صاحب فرماتے ہیں مالک نے تو اسے کیا کہا تھا، کتنا گوشت مجھے چاہیے؟ 4 کلو. اگر سستا بھی مل رہا تھا، یہ 4 کلو خریدتا اور باقی پیسے بچا کر لے آتا، تو 4 کلو سے زیادہ خریدنے کے لیے اسے بھیجا ہی نہیں. لہذا اگر زیادہ گوشت آیا تو پیسے بھی تو زیادہ لگ گئے اتنے ہی، اور اس کو تو صرف 4 کلو کی اجازت تھی، لہذا اب زائد کس کو لینا پڑے گا؟ وکیل کو بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہاں موکل لے لے تو اس کی مرضی ہے بھائی. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اس نے جو 1000 روپے دیے تھے وہ سارے کس میں خرچ کرنے کا حکم دیا تھا؟ گوشت میں، اور اس نے وہ سارے ہی تو خرچ کیے ہیں، اور بلکہ اس کا کیا کر دیا، 4 کلو کے بجائے زیادہ گوشت ہے، اس کا بھلا ہی کر دیا، اور اس نے بھی پورے پیسوں کو خرچ کرنے کی اجازت دی تھی، اس نے بھی پورے پیسے خرچ کر دیے، لہذا مخالفت نہیں ہوئی بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا وَكَّلَ لَهُ بِشِرَاءِ عَشَرَةِ أَرْطَالِ لَحْمٍ. رت ارطال جمع ہے رتل کی، رتل وزن کا نام ہے، یاد رکھیے بھائی. رتل رتل ہے 34.25 تولے کا بھائی، 34.25 تولے. سمجھ میں آیا؟ اور ایک سیر میں نے آپ کو بتایا تھا 80 تولے ہوتے ہیں بھائی، 80 تولے. تو یہ نصف سیر سے بھی کم ہے. ریتل کیا ہے بھائی؟ ایک سیر 80 تولے کا ہے، تو یہ 34.25، تو آدھا سیر کتنے کا ہوا؟ 40 تولے کا. یہ اس سے بھی کم ہے، آدھے سیر سے بھی. تو وَإِذَا وَكَّلَ لَهُ بِشِرَاءِ عَشَرَةِ أَرْطَالِ لَحْمٍ، جب کس نے دوسرے کو وکیل بنایا 10 ریتل گوشت خریدنے کا، بِدِرْهَمٍ، کتنے کے بدلے میں؟ 1 درہم کے بدلے میں. فَاشْتَرَى 20 ریتلًا بِدِرْهَمٍ، پس اس نے خرید لیا 20 ریتل 1 درہم کے بدلے میں، وکیل نے خرید لیا. مِنْ لَحْمٍ يُبَاعُ مِثْلُهُ 10 ریتلًا بِدِرْهَمٍ، ایسا گوشت کہ بیچا جاتا ہے اس جیسا گوشت، 10 ریتلًا بِدِرْهَمٍ، 10 ریتل ہی 1 درہم کے بدلے. بھائی اسی جیسا گوشت ہونا چاہیے. مثلا میں نے آپ کو 1000 روپے دیے تھے کہ 4 کلو چھوٹا گوشت لے کر آؤ، تو جو آپ 8 کلو لے کر آئے وہ کس قسم کا ہے؟ اسی قسم کا ہے. جو 1000 میں 4 کلو ملتا ہے، آپ اسی قسم کا گوشت کتنا لے آئے؟ 8 کلو. اگر اسے ادنا درجے کا لائے، میں نے تو کہا تھا 1000 میں 4 کلو لانا،
اور آپ وہ والا گوشت اٹھا کر لے آئے جو 1000 روپے میں 6 کلو مل جاتا ہے، یعنی ذرا گھٹیا قسم کا ہے تو وہ سستا ہوگا، لازمی بات ہے ادنا ہے، تو پھر وہ تو پھر بل اتفاق یاد رکھنا یہ وکیل کے ذمہ ہوگا، وکیل کے لیے نہیں ہوگا، اس لیے کہ موکل نے اس گوشت کے خریدنے کی تو بات نہیں کی تھی، تو اسی لیے کہا کہ اس نے کیا کیا فشترا 20 رتلن بدرہم، اس نے خریدا 20 رتل 1 درہم کے بدلے میں، من لحم ایسے گوشت میں سے، یباع مثلہ کہ اس جیسا گوشت بیچا جاتا ہے، 10 رتل بدرہم 10 رتل کتنے کے بدلے 1 درہم کے بدلے، تو یہ 20 بھی لے آیا ہے لیکن ہے اسی طرح کا گوشت، تو لازم الموکل منہ 10 رتل بنصف درہم، تو موکل پر لازم ہوں گے اس میں سے 10 رتل بنصف درہم کتنے کے بدلے میں، نصف درہم کے بدلے میں، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، وقالا اور قالا رحمہم اللہ اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں، یلزمہ العشرون اس پر کتنے لازم ہو جائیں گے، موکل پر 20 کے 20 لازم ہو جائیں گے بھائی، وَإِن وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ شَيْءٍ بِعَيْنِ، صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ کو بھیجا کسی معین چیز کو خریدنے کے لیے، میں نے یہ نہیں کہا جاؤ میرے لیے 1 لاکھ کی کوئی گاڑی خرید لو، میں نے کہا وہ زید کے پاس جو گاڑی ہے جاؤ وہ گاڑی میرے لیے خرید لو، آپ نے قبول کر لیا، ٹھیک ہے میں جاتا ہوں میں آپ کے لیے گاڑی خریدتا ہوں، اب آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ گاڑی اپنے لیے لے لیں، جب وکیل کو کسی معین چیز کے خریدنے کا وکیل بنا دیا جائے تو اس کے لیے وہ چیز اب اپنے لیے خریدنا جائز نہیں، کیوں؟ ورنہ تو پھر موکل کو دھوکہ ہوا بھائی، موکل کے سامنے تو آپ نے کیا کیا ہے، قبول کر لیا کہ میں وکیل بناؤں آپ کا اور آپ کی طرف سے جا کر آپ کے لیے چیز خریدوں گا، تو اس کو اور پھر جا کر اپنے لیے خریدتا ہے تو یہ تو دھوکہ ہو جائے گا بھائی، دھوکہ، تو لہذا اگر وہ خرید لیتا ہے کہتا ہے میں نے تو اپنے لیے خریدی ہے، نہیں بھائی یہ وکیل کے لیے نہیں شمار ہوگی بلکہ کس کے لیے شمار ہوگی، موکل کے لیے شمار ہوگی بھائی، سمجھ میں آئی بات، اگر اپنے لیے خریدنا ہے تو موکل کو صاف بتاؤ یہیں پر کہ نہیں بھائی میں آپ کا وکیل نہیں بن سکتا، میں خود کیا کرنا چاہتا ہوں، وہ گاڑی اپنے لیے، وہ گاڑی تو خود میں اپنے لیے خریدنا چاہتا ہوں، تو پھر وکالت نہ قبول کرے بھائی اگر اپنے لیے خریدنی، وَإِن وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ شَيْءٍ بِعَيْنِهِ، اور اگر وکیل بنایا تو اس شخص کو بِشِرَاءِ شَيْءٍ بِعَيْنِهِ کسی معین چیز کے خریدنے کا، فَلَيْسَ لَهُ أَن يَشْتَرِيَهُ لِنَفْسِهِ، تو جائز نہیں ہے اس وکیل کے لیے کہ اس چیز کو خرید لے اپنے لیے، وَإِن وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ عَبْدٍ، اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ کو ایک گاڑی خریدنے کے لیے بھیجا لیکن معین گاڑی نہیں ہے کہ وہ جو زید کے پاس ہے وہ خریدو، میں نے کہا جاؤ بھائی یہ 2 لاکھ روپے لو اور اس 2 لاکھ کے بدلے 2 لاکھ تک کی ایک گاڑی میرے لیے خرید لاؤ، تو اب آپ جو بھی گاڑی خریدیں وہ وکیل کی طرف سے نہیں شمار ہوگی بلکہ وکیل کی طرف سے شمار ہوگی، الا یہ کہ وکیل کہے میں نے خریدتے وقت موکل کی نیت کی تھی کہ میں کس کے لیے خرید رہا ہوں، موکل کے لیے، کیونکہ اب کوئی معین چیز ہے یا غیر معین، تو غیر معین ہے اس میں تو احتمال ہے وکیل اپنے لیے خرید رہا ہے اور ہو سکتا ہے کس کے لیے خرید رہا ہے، موکل کے لیے، تو اب اس کا پتہ نیت سے چلے گا، اگر وہ کہتا ہے میری نیت تھی کس کے لیے خریدنے کی، موکل کے لیے، تو پھر یہ موکل کے لیے ہے ورنہ کس کے لیے ہے، وکیل، معلوم ہو وہ خود اپنے لیے خرید رہا ہے بھائی، یا وہ میرے دیے ہوئے پیسوں سے خریدتا ہے، یہ بھی علامت ہے کہ یہ کس کے لیے خرید رہا ہے، موکل کے لیے خرید رہا ہے، اب چاہے نیت ہو یا نہ ہو یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جب اس کے پیسوں سے خرید رہا ہے معلوم ہو کس کے لیے خرید رہا ہے، موکل کے لیے، وَإِن وَكَّلَهُ بِشِرَاءِ عَبْدٍ بِغَيْرِ عَيْنِهِ، اور اگر وکیل بنایا اس کو خریدنے کا عَبْدٍ غَيْرِ عَيْنِهِ غیر معین غلام کے، غیر معین غلام کے خریدنے کا وکیل بنایا، فاشترى عبدا، پس وکیل نے خرید لیا کوئی غلام، فهو للوکیل، تو وہ کس کے لیے ہے، وکیل کے لیے ہے، الا یقول نویت شراء للموکل، مگر یہ کہ وہ یوں کہے میں نے نیت کی تھی خریدنے کی موکل کے لیے، او یشتریہ بمال الموکل، یا اس کو کیا کرے خرید دے کس کے بدلے میں، اس کو موکل کے مال کے بدلے میں خرید لے، والوکیل بالخصومت وکیل بالقبض عند ابی حنیفہ و ابی یوسف محمد رحمہ اللہ، صورت مسئلہ یہ، میں نے ایک آدمی کو وکیل بنایا کہ بھائی زید نے میرے 5 لاکھ روپے دینے ہیں، جا
جاؤ اس پر جا کر مقدمہ کرو میری طرف سے اور قاضی کے پاس مقدمہ لڑو, اور مقدمہ لڑو بھائی قاضی کے پاس جا کر. یہ کیا وکیل میرا گیا اور اس نے جا کر مقدمہ لڑا اور مقدمہ مثلا جیت گیا, آپ زید پر 5 لاکھ روپے لازم ہو گئے, قاضی نے کہا بھائی چلو بھائی تمہارے اوپر 5 لاکھ ثابت ہو گئے اب ادا کرو, تو کیا وہ جو وکیل بالخصومت تھا, کون تھا وکیل بالخصومت, وہ جو مقدمے میں میں نے وکیل بنایا تھا, کیا وہ ان پیسوں پر قبضہ کر سکتا ہے, کیا وہ وکیل بالقبض بھی ہے یا نہیں, وہ قبضہ کر سکتا ہے, وصولی کر سکتا ہے ان پیسوں کی؟ تو ہمارے ائمہ ثلاثہ تینوں ائمہ, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, امام ابو یوسف رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ, تینوں فرماتے ہیں کہ وکیل بالخصومت وکیل بالقبض بھی ہے, لہذا وہ اس چیز پر کیا کر سکتا ہے, قبضہ بھی کر سکتا ہے, لہذا وہ کہے گا قاضی صاحب اس کو کہیں پیسے مجھے ادا کریں, قاضی سے دلوائے گا اور یہ اس سے لے کر آ جائے گا. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس مسئلے کے اندر کہ نہیں, وکیل بالخصومت وکیل بالقبض نہیں. کون فرماتے ہیں؟ امام زفر رحمہ اللہ. وہ فرماتے ہیں کہ بھئی ایک آدمی کو دوسرا آدمی وکیل بناتا ہے مقدمے کے اندر کہ تم میری طرف سے جا کر کیا کرو, خصومت کرو. تو کیوں خصومت کرو؟ کیونکہ یہ جس کو وکیل بنا رہا ہے اس کو بات بڑی ذرا اچھے طریقے سے کرنا آتی ہے. بات کیا ہے؟ اچھے طریقے سے. موکل بیچارہ خود اتنے اچھے طریقے سے بات نہیں کر سکتا, لیکن یہ وکیل جو ہے اچھے طریقے سے بات بھی کر سکتا ہے, تو لہٰذا اس کو وہ وکیل بنا دیتا ہے. تو بات کرنے کے اندر تو یہ اس پر اعتماد ہے, موکل کا وکیل پر اعتماد ہے کہ یہ کیا کرے گا, میری طرف سے مقدمہ لڑے گا اور اچھی طریقے سے کیا کر لے گا, بات کرے گا, دوسرے مخالف کو جواب دے گا. لیکن امانت میں ہو سکتا ہے اس کا اس پر اعتماد نہ ہو, بات چیت میں تو یہ اچھا ہے لیکن پیسوں کے اعتماد ہو سکتا ہے وہ اس پر پیسوں کا اعتماد کرنے کے لیے تیار نہ ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا یہ وکیل بالخصومت تو ہے, وکیل بالقبض اتنا اعتماد نہیں ہے کہ میرے پیسے زید سے وصول کرے بھائی, بات اس سے پھر کون نکلوائے گا بھائی. سمجھ میں؟ امام ظفر فرماتے ہیں وکیل بالخصومت وکیل بالقبض نہیں, لہذا وہ خصومت تو کر سکتا ہے لیکن بعد میں اس جب مدعا علیہ سے پیسے وصول کرنے ہوں تو اس وکیل کو اس پر قبضہ کرنے کا اختیار نہیں. اور یاد رکھیے آج فتویٰ امام ظفر رحمہ اللہ کے قول پر ہے, کیونکہ خیانت بے انتہا بڑھ گئی, لوگ کسی کے مال کی ذرا بھی پرواہ نہیں کرتے. تو آپ کوئی شخص وکیل بالخصومت ہو تو اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہوگی کہ وہ کیا کرے, اس حق پر قبضہ بھی کرے, قبضہ بھی کرے. تو یہ ان چند مسائل میں سے ہے جن میں فتویٰ امام ظفر رحمہ اللہ کے قول پر ہے بھائی. چند ایک مسائل ہیں پوری فقہ میں جن میں فتویٰ امام ظفر رحمہ اللہ کے قول پر ہے. دیکھیں تینوں ائمہ ایک طرف ہیں اور امام ظفر ایک طرف, اور متاخرین نے فتویٰ کس پر دے دیا؟ امام ظفر. اور حقیقت بھی ایسی ہے, آج کل کون بھائی پیسے چھوڑتا ہے کسی کے بھائی, سمجھ میں؟ تو کہتے ہیں والوکیل بالخصومت وکیل بالقبض عند ابی حنیفہ و ابی یوسف محمد رحمہم اللہ تعالی, اور وکیل بالخصومت ہی وکیل بالقبض ہے امام ابو حنیفہ امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہم اللہ کے نزدیک. والوکیل بقبض الدین وکیل بالخصومت فیہ عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ. وکیل بالقبض ہی وکیل بالخصومت ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. ہوئی بھائی ایک آدمی کو میں نے بھیجا کہ جاؤ زید نے میرے 5 لاکھ روپے دینے ہیں, جا کر اسے وہ 5 لاکھ وصول کر کے لے آؤ. تو یہ وکیل بالقبض ہوا کہ جا کر میرے اس دین پر کیا کرو, قبضہ کرو اور لا کر مجھے دو. تو یہ کون سا وکیل ہوا؟ وکیل بالقبض. تو یہ کیا وہاں پر زید نے انکار کر کے کون سے پیسے بھائی, میں نے تو آپ کو کوئی موکل کا کوئی پیسہ نہیں دینا. تو کیا یہ وکیل اس کے ساتھ خصومت کر سکتا ہے, قاضی کے پاس لے جا سکتا ہے یا نہیں لے جا سکتا؟ کہتے ہیں ہاں وکیل بالقبض کیا کر سکتا ہے, خصومت کر سکتا ہے, لہذا یہ قاضی کے پاس لے جا سکتا ہے اس کو, اور اس کو اگر سارے واقعے کا پتہ ہے گواہ وغیرہ وہاں پیش کر کے اس پر دعوے کو ثابت کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں والوکیل بقبض دین، اور وہ اور وکیل جو ہے وہ وکیل جو دین پر قبضے کا ہے، وکیل بالخصومت فیہ، وہ اس پہ خصومت کا بھی وکیل ہے، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. واذا اقر الوکیل بالخصومت علی موکل عند القاضی جاز اقراره. بھائی میں نے ایک آدمی کو وکیل بالخصومت بنایا کہ زید نے میرے 500,000 روپے دینے ہیں، کیا کرنا ہے؟ زید نے میرے 500,000 روپے دینے ہیں، تم میرے وکیل بالخصومت بنو اور جا کر قاضی کے پاس مقدمہ لڑو اور زید پر یہ 500,000 روپے ثابت کرو. یہ کیا قاضی کے پاس مقدمہ لڑ رہا تھا، مقدمہ لڑتے لڑتے درمیان میں کہتا ہے قاضی صاحب میں جانتا ہوں میرا جو موکل ہے اس نے جھوٹا دعویٰ کیا ہے، غلط دعویٰ کیا میں جانتا ہوں، تو کیا اس کا یہ اقرار کرنا معتبر ہے یا نہیں وکیل بالخصومت کا؟ کہتے ہیں یہ اقرار معتبر ہے جبکہ وہ قاضی کے پاس کرے، کیا کرے؟ قاضی کے سامنے جب وہ اقرار کرتا ہے تو اس کا اقرار معتبر ہے. ہاں باہر کسی مجلس میں بیٹھ کر اس نے یہ بات کی، اب کوئی قاضی کے پاس اس کو لے کر جاتا ہے کہ اس نے یوں کہا تھا، تو باہر کا اقرار معتبر نہیں ہے. ہمارا سمجھ میں آئی بات؟ قاضی کے پاس اقرار کرتا ہے تو وہ معتبر ہے، قاضی کی مجلس کے علاوہ اقرار کرے تو وہ معتبر. یہ تو وہ صورت تھی جس میں دعویٰ کیا تھا میں نے، اس کا عکس کر رہا ہوں. میرے اوپر کس نے دعویٰ کر دیا کہ آپ نے میرے 500,000 روپے دینے؟ میں نے ایک شخص کو وکیل بنایا کہ جاؤ بھائی میری طرف سے جا کر وکیل بنو اور جواب دو اس کو، میں نے اس کا کوئی پیسہ نہیں دینا. یہ گیا مقدمہ شروع ہوا، درمیان میں آ کر کہتا ہے قاضی صاحب میں جانتا ہوں میرے موکل نے اس کے پیسے دینے ہیں، تو کیا یہ اقرار معتبر ہے یا نہیں؟ وہی بات مولانا، کیا قاضی کی مجلس میں ہو تو وکیل بالخصومت کا اقرار معتبر ہے، اور اگر قاضی کی مجلس کے علاوہ ہو تو معتبر نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا أَقَرَّ الْوَكِيلُ بِالْخُصُومَةِ عَلَى مُوَكِّلِهِ، اور جب اقرار کر لے وکیل بالخصومت اپنے موکل کے خلاف، کس لیے آتا ہے؟ نقصان کے لیے، ضرر کے لیے، لام آتا ہے فائدے کے لیے. بھائی تو عَلَى مُوَكِّلِهِ آیا، تو جب اقرار کر لے وکیل بالخصومت عَلَى مُوَكِّلِهِ اپنے موکل کے خلاف، عند القاضی قاضی کے پاس، جاز اقرارہ تو جائز ہے اس کا یہ اقرار کرنا، ولا یجوز اقرارہ علیہ عند غیر القاضی عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ، اور جائز نہیں ہے اس کا یہ اقرار کرنا، علیہ ای علی الموکل موکل کے خلاف، عند غیر القاضی قاضی کے علاوہ کے پاس، یہ کس کے نزدیک ہے؟ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک. الا نہ یا خروج من الخصومت، مگر یہ کہ وہ نکل جائے گا خصومت سے، جب وہ اقرار کرے گا تو خصومت سے نکل جائے گا مولانا، اب وہ وکیل بالخصومت نہ رہا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی خصومت سے کیوں نکل جائے گا؟ کہتے ہیں اب اس کا وکیل بالخصومت بننا صحیح ہی نہیں ہے. کیوں نہیں صحیح؟ کیونکہ اس نے خود اقرار کر لیا کہ میرا جو موکل ہے معلوم ہوا وہ اس مسئلے میں ظالم ہے. کیا ہے؟ تو وہ لہذا جب ظالم ہے اس مسئلے میں حق پر نہیں ہے تو وہ لہذا اب اس کے لیے خصومت کرنا بھی صحیح نہیں ہے مولانا، اس وکیل کے لیے اس کی طرف سے خصومت کرنا بھی صحیح نہیں ہے. بھائی کہ جب وہ ظالم ہے تو اس کی خصومت کیسے اجازت ہوگی اس کو؟ بھائی وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی یجوز اقرارہ علیہ عند غیر القاضی، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس وکیل کا اقرار جائز ہے علیہ موکل کے خلاف، عند غیر القاضی قاضی کے علاوہ کہیں اور اقرار کرتا ہے تو یہ بھی جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی ومن ادعى انه وکیل الغائب فی قبض دینه فصدقه الغریم. بھائی صورت مسئلہ یہ، بھائی صورت مسئلہ یہ، زید نے میرے 500,000 روپے دین دینا ہے، بھائی میں مکہ مکرمہ چلا گیا حج کے لیے، بھائی پیچھے ایک آدمی اٹھا اور زید کے پاس گیا اور کیا کہا کہ میں وہ شخص جس کا آپ نے دین دینا ہے میں اس کا وکیل ہوں، بھائی لاؤ میرے حوالے کر دو اس کا دین. بھائی
زید نے بھی کیا کر دی, تصدیق کر دی کہ یہ واقعی اس شخص کا وکیل ہے مولانا. تو اب زید, جب زید نے خود تصدیق کر دی ہے تو اب زید کو کیا کیا جائے گا, مجبور کریں گے, قاضی اس کو حکم دے گا بھائی یہ اس کا وکیل ہے, تم اعتراف کر چکے ہو تو اب کیا کرو, دین اس کے حوالے کر دو. تو دین اس کو دے حوالے کر دے گا. پھر بھائی بعد میں وہ شخص جس کا دین تھا وہ آیا مولانا, آ کر اس سے پوچھا گیا بھائی کیا یہ آپ کا وکیل تھا, اس نے دین وصول کر لیا. اس نے کہا ہاں بھائی یہ واقعی کیا تھا, میرا وکیل تھا. تو بس مولانا دین کی ادائیگی ہو گئی. لیکن اگر آنے والے نے کہا نہیں بھائی یہ میرا کہاں سے وکیل, میں نے کب اس کو وکیل بنایا ہے, تو کہتے ہیں اب وہ جو مقروض ہے اس کو دوبارہ کیا کرنا پڑے گا, دین دینا پڑے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بھائی اس نے تو پہلے بھی اس وکیل کو ایک دفعہ دے چکا ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی اس کا کوئی اعتبار نہیں, وہ اس نے خود تصدیق کی تھی, غلطی اس کی ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس نے خود تصدیق کی تھی اور یہ قرض تھا. جب دوبارہ مطالبہ کر رہا ہے بھائی, وہ قرض دینے کا مقصد کیا تھا وکیل کو, کہ یہ جو مقروض ہے بری الذمہ ہو جائے بھائی, اس کے سر سے قرض اتر جائے. اور کوئی قرض اترا ہے؟ قرض تو نہیں اترا بھائی. وہ ابھی بھی جو دائن ہے, جو قرضہ ہے, وہ مطالبہ کر رہا ہے بھائی, لہذا اس کو دوبارہ دینے پڑیں گے بھائی. اس کو صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں بھائی. اور یہ اس کا اپنی غلطی, اس نے خود اعتراف کیا تھا کہ یہ اس کا وکیل ہے. اگر اس نے اعتراف نہ کیا ہوتا, صرف اس شخص نے کہا کہ میں اس کو فلاں شخص کا وکیل ہوں, تو پھر قاضی اسے مجبور نہیں کر سکتا تھا. لیکن جب اس نے اعتراف کر لیا, اب قاضی بھی اسے حکم دے گا کہ دو بھائی اس کو دین حوالے کرو. سمجھا جی؟ آپ یہ کیا کرے بھائی, اس کو تو دوبارہ قرضہ دینا پڑا. وہ جو پہلے کو دیا تھا, کہتے ہیں بھائی پہلے پر رجوع کرے گا اور اسے اپنا قرضہ, اس کو جو مال دیا تھا اسے واپس لے گا. لیکن اگر اس کے پاس وہ مال ہلاک ہو چکا تو پھر رجوع بھی نہیں کر سکتا. اس کے پاس وہ مال کیا ہو چکا؟ ہلاک ہو چکا, تو پھر رجوع بھی نہیں کر سکتا بھائی. ہاں اگر اس نے خود وہ جو وکیل کا وکالت کا جس نے دعویٰ کیا تھا اس نے اگر خود خرچ کیا ہے تو پھر اس سے کیا لیا جا سکتا ہے؟ ضمان لیا جا سکتا ہے. لیکن اگر اس نے خود خرچ نہیں کیا, ویسے اس کے پاس مال ہلاک ہو گیا, تو اب اس سے اس پر رجوع بھی نہیں. اور اگر کچھ ہلاک ہوا ہے, کچھ باقی ہے, تو وہ ما بقیہ اسے کیا کر لیا جائے گا؟ لے لیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَنْ اِدَّعَى أَنَّهُ وَكِيلُ الْغَائِبِ, اور جس شخص نے دعویٰ کیا کہ وہ فلاں وہ جو غائب شخص کا کہ وہ غائب کسی غائب کا وکیل ہے, فی قبضِ دَيْنِهِ اس کے دین کے قبضے میں, کہ میں فلاں شخص کا وکیل ہوں اس کے دین پر قبضے کے لیے, فَصَدَّقَهُ الْغَرِيم تو تصدیق کر دی اس کی مقروض نے, امیر ابھی تسلیم دینی الیہ حکم دیا جائے گا دین اس کے سپرد کرنے کا, فَإِنْ حَضَرَ الْغَائِب پس اگر وہ غائب حاضر ہوا, فَصَدَّقَهُ تو اس نے کیا کی اس کی تصدیق کی وکیل کی, جائز تو یہ جائز ہے, ادائیگی ہو گئی. وَإِلَّا اور اگر ایسا نہ ہو, یعنی وہ تصدیق نہ کرے, دَفَعَ إِلَيْهِ الْغَرِيمُ الدَّيْنَ ثَانِيًا بَئِ تو یہ جو مقروض ہے, یہ جو مدیون ہے, یہ حوالے کرے گا دین کو دوسری مرتبہ اس کے. اب کس کو دے دے گا؟ اب وہ جو موکل تھا اس کے حوالے کر دے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جس کے موکل نہیں, یعنی جس کے بارے میں دعویٰ ہوا تھا موکل ہونے کا. وَيَرْجِعُ بِهِ عَلَى الْوَكِيلِ اور رجوع کرے گا اس دین میں وکیل پر, ان کان باقیاً فی یدہِ اگر وہ دین کیا ہوا وکیل کے پاس باقی ہوا, اور اگر ہلاک ہو چکا تو پھر رجوع بھی نہیں کر سکتا کیونکہ اس نے خود تصدیق کی تھی بھائی. وَإِنْ قَالَ إِنِّي وَكِيلٌ صورت مسئلہ یہ تو تھی دین کی بات, اب امانت کی بات آئی. میں جانے لگا حج پر, میں نے زید کے پاس اپنے 5 لاکھ روپے امانت کے طور پر رکھوا دیے بھائی. تو اب 5 لاکھ روپے زید نے اپنے پاس بطور امانت کے رکھ لیے, میں حج پر چلا گیا. ادھر ایک شخص میرے جانے کے بعد اٹھا اور زید پر اس نے دعویٰ کیا اور کہا کہ وہ جو غائب ہے میں اس کا وکیل ہوں, میری اب اس کی امانت میرے حوالے کر دو بھائی.
کیا کرو امانت میرے حوالے کر دو. زید نے بھی تصدیق کر دی کہ ہاں بھائی یہ کیا ہے اس شخص کا وکیل ہے, کہ یہ اس شخص کے امانت پر قبضے کا وکیل ہے. تو کہتے ہیں اب مولانا قاضی اس کو مجبور نہیں کرے گا کہ امانت کیا کرو اس وکیل کے سپرد کر دو, نہیں کریں گے بھائی, اب مجبور نہیں کریں گے بھائی. کیا وجہ ہے؟ دین بھی تھا وہی 5 لاکھ روپے, تو وہاں پر جب وہ تصدیق کر دیتا تھا تو آپ حکم دیتے تھے کیا کہ اس کے سپرد کیا جائے دین, بھائی اس کا وکیل ہے. اور امانت کے مسئلے میں آپ کیا حکم لگاتے ہیں کہ قاضی مجبور نہیں کرے گا. کہتے ہیں بھائی دونوں مسئلوں میں فرق ہے. پہلے مسئلے میں جو تھا اقرار بمالی ہی تھا, وہ اپنے مال کے بارے میں اقرار کر رہا تھا, اور دوسرے مسئلے میں وہ غیر کے مال کے بارے میں اقرار کر رہا ہے. اپنے مال کے بارے میں کوئی شخص اقرار کرے تو وہ اقرار تو معتبر ہے, غیر کے مال کے بارے میں کوئی اقرار کرے تو وہ معتبر نہیں. بھائی میں خود کہتا ہوں میں نے زید کا 1 لاکھ روپیہ دینا ہے, تو میں اپنے مال میں سے اقرار کر رہا ہوں یا کسی اور کے مال میں سے؟ ہاں تو یہ اقرار ٹھیک ہے, لیکن میں یوں کہتا ہوں بکر نے زید کا 1 لاکھ روپیہ دینا ہے, تو یہ اقرار میں کس کے بارے میں کر رہا ہوں؟ بکر کے بارے میں. تو یہ مال وہ بکر کے مال کے بارے میں کہ اس نے اپنے مال میں سے 1 لاکھ زید کو دینا ہے, تو اس اقرار کا کوئی اعتبار نہیں. معلوم ہوا اقرار اپنے مال کے بارے میں تو صحیح ہے, اپنے نفس کے بارے میں, غیر کے بارے میں یا غیر کے مال کے بارے میں اقرار صحیح نہیں. بھائی کیسے ہے یہاں اقرار, کیسے یہاں اقرار اپنے مال کے بارے میں, وہاں پر اقرار اپنے مال کے بارے میں تھا اور یہاں اقرار غیر کے مال کے بارے میں ہے؟ کیسے؟ دیکھیے قرضہ جب آپ دیتے ہیں کسی کو, میں نے آپ کا مثلا 1 لاکھ روپیہ دین دینا ہے, میں نے آپ سے کوئی چیز خریدی تھی, اب جب میں آپ کو 1 لاکھ روپے دوں گا تو وہ 1 لاکھ روپیہ میں اپنے مال میں سے دے رہا ہوں یا وہ تھا ہی آپ کا میرے پاس, یہ جو نوٹ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں, یہ ادائیگی کرنا والا, ادائیگی کرنے والا کیا کرتا ہے؟ اپنے مال میں سے دیتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اپنے مال میں سے, اور وہ جو لہذا جو دین جو دیا جاتا ہے وہ اپنے مال میں سے دیا جاتا ہے, لہذا وہاں اقرار بمالی ہی ہوا اور کسی شخص کا اقرار اپنے مال کے بارے میں معتبر. لہذا جب اس مدیون نے اس وکیل کی تصدیق کر لی, پہلی صورت بھائی وکیل نے کیا کہا تھا؟ جی وکیل نے کیا کہا تھا کہ اس نے وہ جو غائب شخص کا دین دینا ہے میں اس پر قبضے کا وکیل ہوں, اس نے کیا کی تھی؟ تصدیق کی تھی کہ ہاں یہ واقعی کیا ہے اس کا وکیل. تو اب یہ اقرار کر رہا ہے مولانا کہ یہ وکیل ہے, اور اقرار اپنے مال کے بارے میں کر رہا ہے یا غیر کے مال کے بارے میں؟ اپنے مال کے بارے میں, اس لیے کہ دین وغیرہ جو ہے وہ اپنے مال میں سے ادا کیے جاتے ہیں, یعنی ان کا مثل دیا جاتا ہے بیعین ہی, اسی کے نوٹ تو نہیں ہے میرے پاس پہ. سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ اقرار اپنے مال کے بارے میں ہوا, لہذا یہ معتبر ہے, اور اس صورت میں جب یہ معتبر ہے تو اب قاضی کیا کر سکتا ہے؟ وکیل قاضی کے پاس چلا جائے تو قاضی کیا کر سکتا ہے؟ اسے مجبور کر سکتا ہے. لیکن امانت کے بارے میں, امانت تو بیعین ہی وہی نوٹ ہیں جو میں نے دیے تھے وہ اس کے پاس پڑے ہوئے ہیں, اور وہ نوٹ جو اس کے پاس پڑے ہوئے ہیں وہ اس غائب کے ہیں یا اس کے اپنے ہیں؟ تو غائب کے ہیں. تو یہاں پر اگر وہ تصدیق کرتا ہے کہ ہاں یہ اس کا وکیل ہے اس پر, اس پر قبضے کا, تو یہ اپنے مال کے بارے میں اقرار ہوا یا غیر کے مال پر قبضے کا, قبضے میں دینے کا اقرار ہوا؟ غیر کے مال کے بارے میں اقرار ہوا, اور اس کا کوئی اعتبار. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ مانا ہے وَإِن قَالَ إِنِّي وَكِيلٌ بِقَبْضِ الْوَدِيعَةِ, اور اگر اس شخص نے کہا کہ میں وکیل ہوں امانت پر قبضے کا, فَصَدَّقَهُ الْمُودَعُ, پس تصدیق کر دی اس کے مودع نے. مودع کہتے ہیں وہ شخص جس کے پاس امانت رکھوائی جائے, ودیعت ہے امانت, مودع جس کے پاس امانت رکھوائی گئی, اور مودع جس نے کیا کیا؟ امانت رکھوائی ہے. فَصَدَّقَهُ الْمُودَعُ, تو اس مودع نے اس کی تصدیق کی, یعنی جس کے پاس امانت رکھوائی گئی تھی اس نے تصدیق کر دی کہ ہاں یہ اس کا وکیل ہے. لم یؤمر بالتسلیم الیہ, تو اس کو حکم نہیں دیا جائے گا اس کے سپرد کرنے کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آیا؟ چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.